ताऊस बिन किसान रहमहुल्लाह सिका ताबीन में से एक ताबी सही सनद के साथ ये एक वाक़या नक़ल फरमाते हैं एक शख्स के 4 बेटे थे, लेकिन बाप बूढ़ा था और बीमार हो गया। तो चारों में से एक बेटा दूसरे अपने भाई से ये कहता है कि हमारे बाप को हमारी खिदमत की ज़रूरत, और बाप की विरासत भी है, बाप का माल भी है, बाप के पास दौलत भी है। तो ये अलग बात है कि अगर बाप फौत होता है तो उसकी विरासत, उसका माल जो है वो मिलेगा और तकसीम होगा, और हम इतने मालदार और इतने हम जागीरदार हो जाएंगे। लेकिन मेरा ये दिल करता है कि इस लालच के बगैर कि मेरा बाप फौत होगा और मैं मालदार हो जाऊंगा, इस लालच के बगैर मैं अपने बाप की खिदमत करना चाहता हूँ। अगर तू करे तो ये मुझसे अहद कर कि हम अपना हिस्सा जो है विरासत में वो तू नहीं लेगा और भाइयों में तकसीम कर देगा अपनी राय से, अपनी मर्जी से, सिर्फ सवाब के इरादे से, सिर्फ सवाब के इरादे से, जिसमें ज़रा बराबर लालच न हो। आप अपने बाप की खिदमत करें। अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो इसके लिए मैं तैयार हूँ। मैं विरासत में हिस्सा भी नहीं लूँगा, सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए, बाप से मोहब्बत अक़ीदत के इज़हार के लिए मैं अपने बाप की खिदमत करता हूँ। बीमारी में उसकी पूरी तरह ख्याल रखता हूँ। उसने फ़ैसला कर ली। 3 भाई भी मौजूद है, लेकिन चौथे भाई ने बाप को संभाल ली। तीमारदारी, खिदमत का अंदाज और खिदमत के पर यह बंदा मामूर हो गया। वक्त आया जो अल्लाह की तरफ से फ़ैसला था वो तो मौखर नहीं हो सकता। बाप फौत हो। भाइयों ने बड़ा इसरार किया कि आप विरासत में से आपका हिस्सा है, अल्लाह ने मुकर्रर किया है, आप ले लें। उसने कहा नहीं, मैंने बाप की खिदमत की है, बगैर लालच के की है, बगैर तमा के की है, और मोहब्बत में की है, अल्लाह की रज़ा के लिए की है। और उसने कहा है, अल्लाह का ये फ़ैसला है कि अल्लाह ताला ihसान करने वालों के अजर को ज़ाया नहीं करता। फ़इन्न अल्लाह ला युज़िउ अजरल मोहसिनीन, अल्लाह मोहसिनीन के अजर को ज़ाया नहीं करता। और मोहसिनीन कौन है? वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि ihसाना, वालिदैन के साथ एहसान करने वाला अगर मोहसिन नहीं है तो फिर और मोहसिन कौन हो सकता है? लिहाजा मैं मोहसिनीन में जब जा चुका हूँ और अल्लाह का ये वादा है कि वो अजर ज़ाया नहीं करता, तो उसके फ़ैसले पे राज़ी हूँ। मैं ये हिस्सा अपने भाइयों में तकसीम करता हूँ। मैंने सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए ये फ़ैसला किया। ऐसा ही हुआ, विरासत में से उस हिस्से नहीं ली। अब वो गुर्बत में है और फ़क्र इख्तियारी है, हिस्सा मिल सकता है, नहीं लिया। अल्लाह ने मुकर्रर किया है, नहीं लिया। तक़वा है, परहेज़गारी है, दुनिया की लालच मोहब्बत दिल में आई ही नहीं कि मैंने वालिद की खिदमत की है, अल्लाह के लिए की है, मैं नहीं लेता हिस्सा 3 भाई ले। कहते हैं मैं सोया हुआ था तो ख्वाब में मुझे ये कहा गया कि फ़लाँ जगह पर फ़लाँ बंदे को आप जाके मिले, वो आपको 100 दिनार देगा, या कि उससे वो 100 दिनार ले ले। सही सनद के साथ इमाम ताऊस रहमहुल्लाह ने इस वाक़े को बयान किया है। फरमाते हैं मैं जब उठा तो अपनी बीवी से ज़िक्र किया कि मैंने ख्वाब में ये मंज़र देखा है कि बंदा मुझसे कहता है फ़लाँ जगह पे जाओ, वहाँ से आपको 100 दिनार मिलेगा। फिर मैंने उससे पूछा है क्या वो 100 दिनार मगर मैं ले लूँ तो मुझे उस माल में बरकत होगी या नहीं होगी? तो मुझे कहा गया बरकत तो नहीं होगी, लेकिन जाके ले लो। बीवी ने बड़ा इसरार किया कि गुर्बत में, फ़क्र में, तंगदस्ती में पहले आपने वो हिस्सा छोड़ दिया, बाप की जागीर में से हिस्सा नहीं लिया, बाप की ज़मीन में हिस्सा नहीं लिया। अब ये कोई ख्वाब में मंजर नज़र आ रहा है तो आपने ये बरकत का, अल्लाह बरकत देगा, आप जाएं और ले आए, हम कपड़े ख़रीदेंगे, कोई कारोबार शुरू कर देंगे, बरकत हो जाएगी। उसने कहा जब मुझे ये कहा गया है कि उसमें बरकत नहीं होगी, मैं नहीं लूँ। दूसरी रात सोए, फिर ख्वाब देख, कहते हैं
کہ خواب میں مجھے کہا گیا فلاں جگہ پہ جاؤ، آپ کو 10 درہم ملیں گے، کل آپ 100 لینے نہیں گئے، چلو 10 درہم لے لو، لیکن اگر لوگے تو برکت نہیں ہوگی۔ کہتے ہیں میں سویرے اٹھا، بیوی سے یہ سارا خواب بیان کیا، اس نے پھر وہی بات کہی جو کل کہی تھی، لیکن میں نے جانے سے لینے سے انکار کر دیا۔ تیسری رات سوتا ہوں، مجھے خواب میں یہ منظر دکھایا گیا کہ 1 دینار وہاں سے آپ کو ملے گا، جا کے لے لو، اور یقین ہے کہ 1 دینار میں اللہ نے برکت دے رکھی۔ برکت ہے، آپ رحمت ہے آپ کے لیے۔ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین وقضى ربک اللہ تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا۔ اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے، اور محسن کون ہے؟ وبالوالدین احسانا۔ اس رب کی زمین پر سب سے بڑا محسن احسان کرنے والا وہ ہے جو اپنے والدین کے ساتھ احسان کرتا۔ فرمایا چلے جاوا۔ کہتا ہے میں اٹھا اور وہاں پہنچا تو مجھے 1 دینار دیا۔ 1 دینار لے کے میں واپس پلٹتا ہوں، کل اثاثہ میری پورے گھر میں کوئی چیز موجود نہیں ہے 1 دینار کے سوا جو مجھے دیا گیا۔ فرماتے وہ دینار لے کے میں جا رہا ہوں، ابھی اپنے گھر نہیں پہنچا، بازار سے گزر رہا ہوں تو راستے میں دیکھتا ہوں کہ ایک بندہ جو ہے وہ مچھلی بیچنے کی آوازیں لگا رہا ہے۔ میں اس کے قریب گیا، میں نے کہا چلو اتنے دن ہو گئے کچھ کھایا پیا نہیں ہے، 1 دینار اللہ کی رحمت سے نصیب ہو گیا ہے، اس سے کچھ نہ کچھ چیز خرید لیتے ہیں، کوئی مچھلی خرید لیتے ہیں، گھر لے جاتا ہوں، بیوی بچوں کو کھلاتا ہوں۔ کہتے ہیں میں نے اس سے پوچھا کہ 2 مچھلیاں اس کے پاس ابھی پڑی ہیں بیچنے کے لیے۔ میں نے پوچھا یہ 2 مچھلیوں کی قیمت کیا ہے؟ اس نے کہا اس کا 1 دینار قیمت ہے۔ میں 1 دینار دے کے دونوں مچھلیاں لے کے گھر پہنچتا، جب ان کو کاٹتا ہوں گوشت بنانے کے لیے تو 2 قیمتی ہیرے اور موتی ان مچھلیوں سے برآمد ہو۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے شخص کو اللہ ذلیل نہیں کرتا۔ سارا زمانہ اکٹھا ہو جائے اللہ اس کو ذلیل نہیں کرتا، رسوا نہیں کرتا، جس نے اپنی زندگی میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا ہو، محبت کا اظہار کیا ہو، عقیدت کا اظہار کیا ہو، ادب کا احترام کا خیال رکھا ہو، تو اللہ تعالیٰ ذلیل نہیں کرتا، پریشان نہیں کرتا۔ فرماتے ہیں کہ وہ 2 قیمتی موتی ان مچھلیوں کے پیٹ سے برآمد ہوئے نکلے۔ میں نے جب ان کو دیکھا اور جب ان کی میں نے قیمت لگوائی تو قیمت لگانے والوں نے کہا اس کی قیمت کا اندازہ ہو ہی نہیں سکتا۔ کہتے ہیں کہ جب یہ بات پھیلتے پھیلتے بادشاہ تک پہنچی تو بادشاہ نے اس کی قیمت کیا لگائی؟ 30 خچروں پہ لدے سونے کے ساتھ میں نے 1 موتی بیچا۔ ذرا والدین کے لیے بے قدر ہو کے دیکھیے، والدین سے محبت عقیدت کے اظہار کیجیے، پھر اللہ کی رحمت جو اس کے وعدے وبالوالدین احسانا جو اس کا حکم ہے، احسان کرو محسن بنو۔ پھر محسن کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حسن سلوک کیا ہے؟ وَآسِنُوا ان اللہ یحب المحسنین۔ اللہ فرماتا ہے احسان کرو، میں اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں۔ جسے اللہ محبت کرے، جسے اللہ پیار کرے، وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، اللہ فرماتا ہے میں محسنین کے ساتھ ہوں۔ جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو کون نقصان دے سکتا ہے؟ 30 خچر سونے سے لدے ہوئے، قیمت ادا ہوئی 1 موتی کی۔ سارے بھائی پیچھے رہ گئے، ساری جدادیں ساری جاگیریں پیچھے رہ گئی۔ ذرا والدین کے ساتھ حسن سلوک کر کے دیکھو تو یہ تمہیں پالنے والے، پرورش کرنے والے، تجھے کھلانے اور پلانے والے، تمہارے خون اور دودھ تمہارے وجود میں دینے والے، اور تمہارے ایک ایک عضو کو، ایک ایک جسم کے حصے کو، ان کی بڑھوتری، ان کی کمائی سے پل کے پوس کے اس مقام پہ ہم پہنچنے والے، کیا ہمارا فرض نہیں ہے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ وہ حسن سلوک کریں جو اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے، جو تقاضا کر رہا ہے؟ فرماتا ہے جب بادشاہ کے پاس وہ 1 موتی پہنچا نا، اس کا حسن، اس کا جمال، اس کی خوبصورتی، اس کی قیمت کو دیکھیے تو فرمایا کیا اس کے پاس کوئی اور موتی بھی ہے؟ فرمایا ہاں جی اس کے پاس 2 ہیں، 1 ہم نے خرید لیا ہے، یہ دوسرا ہے اس کے پاس موجود ہے۔ فرمایا جاؤ اس کے کہو
کہ ہم دوسرا موتی بھی اس طرح لینا چاہتے ہیں اور ہم اپنی طرف سے اس کی دگنا قیمت 60 خچروں پہ لدا سونا دینے کے لیے تیار ہے، دوسرا موتی بھی اس سے خرید کے لاؤ۔